बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। मोहतरम नाज़रीन, कभी आपने दिल से ये सवाल ज़रूर कीजिएगा कि मैं वाकई तहज्जुद की नमाज़ इसी तरीके से अदा कर रही हूँ जिस तरह हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई थी, या फिर मैं भी इन लोगों में शामिल हूँ जो सिर्फ चंद रकातें अदा कर लेने को ही तहज्जुद समझकर मुतमईन हो जाते हैं। अगर ये सवाल आज आपके दिल में पैदा हो गया है तो यकीन जानिए ये गुफ्तगू आप ही के लिए है। हकीकत यह है कि तहज्जुद की नमाज़ अल्लाह ताला की अता करता एक अजीम नेमत है जो हर किसी के नसीब में नहीं आती। ये वो इबादत है जो बंदे को अपने रब के बेहद करीब कर देती है, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि हम में से बहुत से लोग इस अजीम इबादत की हकीकत और इसके दुरुस्त तरीके से वाकिफ़ नहीं। इसलिए बाज़ औक़ात हम लाइल्मी में ऐसी गलतियाँ कर बैठते हैं जिनकी वजह से इस इबादत की असल बरकत और रूहानी लज्जत से महरूम रह जाते हैं। मगर अफसोस इसके सही तरीके से नाफाकियत की वजह से हम इसके असल फौजिया और बरकत से महरूम रह जाते हैं। कहीं नीयत में गलती, कहीं रकातों की तादाद में, और कहीं सूरतों के इंतखाब पर शिकवे, और कहीं ये सवाल कि क्या तहज्जुद के लिए सोना वाकई ज़रूरी है या नहीं। आज की इस खसूसी और नहायती अहम गुफ्तगू में हम नमाज़ तहज्जुद से मुतल्लिक़ हर एक गलतफ़हमी को दूर करेंगे जो बरसों से ज़हनों में मौजूद है। कुरान सुन्नत की रोशनी में नहायती आसान और मतलब और जामिया अंदाज़ में आप जानेंगे कि तहज्जुद की नमाज़ की नियत कैसे करेंगे, तहज्जुद की नमाज़ में सूरह इख़लास कितनी बार पढ़नी होती है, क्या तहज्जुद में कोई और सूरत पढ़ सकते हैं या नहीं, क्या तहज्जुद के लिए सोना लाज़मी है और ज़रूरी है या बग़ैर सोए भी हम तहज्जुद की नमाज़ पढ़ सकते हैं। तहज्जुद की नमाज़ का वक्त कब शुरू होता है, कब तक रहता है, इसका सबसे अफसल वक्त कौन सा है, और तहज्जुद की नमाज़ कितनी रकातें अदा की जा सकती हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी तहज्जुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हो, आप किसी गलती का शिकार ना हो, तो इस गुफ्तगू को आखिर तक ज़रूर देखिए। इंशाअल्लाह आपकी बहुत सी गलतफ़हमियाँ दूर हो जाएंगी और आप तहज्जुद की नमाज़ पूरे यकीन और मोहब्बत के साथ अदा कर सकेंगे। मोहतरम नाज़रीन, तहज्जुद की नमाज़ अल्लाह ताला की अता करदा एक अज़ीम नेमत है जो बंदे को अपने रब के बेहद करीब कर देती है। ये सिर्फ एक नफल नमाज नहीं बल्कि अल्लाह ताला की मोहब्बत हासिल करने में एक नहायत कीमती ज़रिया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम यह है कि फ़र्ज़ रोज़ों के बाद सबसे अफजल रोज़ा मुहर्रम का रोज़ा और फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद सबसे अफजल नमाज रात की नमाज़ है, यानी कि तहज्जुद की नमाज़ है। ज़रा गौर कीजिए, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम नफल नमाज़ों में तहज्जुद को सबसे अफजल करार दिया तो इसकी अज़मत और फजीलत का अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं। मोहतरम नाज़रीन, तहज्जुद का वक्त वो मुबारक वक्त होता है जब दुनिया गफलत की नींद में होती है, लेकिन अल्लाह ताला के महबूब बंदे अपने रब के हज़ूर खड़े होते हैं, अपने आंसुओं के साथ अपने दिल का हाल बयान करते हैं और अपनी ख़ताओं की मुआफ़ी मांगते हैं, अपने रब से अपनी दुनिया और आखिरत की भलाई तलब करते हैं। यही वो लम्हात होते हैं जब बंदा अपने रब के सामने सबसे ज़्यादा करीब होता है। इसीलिए ये वक्त कबूलियत दुआ का सबसे अजीम वक्त भी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह रब्बुल आलमीन अपनी शान के मुताबिक आसमान दुनिया पर नज़ूल फरमाता है और निदा देता है कि कोई मुझसे मांगने वाला है मैं इसे अता करूँ, कोई अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने वाला है तो मैं इसे बख्श दूँ, कोई रिस्क के तलबगार में से इसके रिस्क में बरकत अता कर दूँ, कोई बीमार है जो मुझे शिफा मांगे तो मैं इसे शिफा अता करूँ। मोहतरम नाज़रीन, इससे बड़ी खुश नसीबी और क्या हो सकती है कि खुद रब करीम अपने बंदों को पुकार रहा हो, इन्हें अपनी रहमत पर, अपने फजल, अपनी मग़फ़िरत और अपनी अताओं की तरफ बुला रहा हो। इसलिए हमें चाहिए कि इस अज़ीम नेमत की कदर करें, तहज्जुद की नमाज़ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं और कोशिश करें कि रात के आखिरी पहर अपने रब के हज़ूर हाजिर होकर इसकी रहमत और बरकतों का अपना दामन भर लें। मोहतरम नाज़रीन, एक नहायत अहम सवाल की तरफ आते हैं और वो ये है कि तहज्जुद की नमाज़ की नीयत कैसे की जाए, क्योंकि बहुत से लोग इस मसले में परेशान रहते हैं। ये समझते हैं कि जब तक ज़बान से मखसूस अल्फाज अदा न किए जाएँ इस वक्त तक नीयत मुकम्मल नहीं होती। हालांकि हकीकत इसके बरक्स है। याद रखिए, नीयत का ताल्लुक ज़बान से नहीं बल्कि दिल से है। नीयत दरअसल दिल का पुख्ता इरादे का नाम है। अगर आपके दिल में ये इरादा मौजूद है कि मैं अल्लाह ताला की रज़ा के लिए तहज्जुद की नमाज़ अदा कर रही हूँ तो यही नीयत काफ़ी है। शरीयत ने नमाज़ के लिए ज़बान में मखसूस अल्फाज अदा करना ना फ़र्ज़ करार दिया है ना वाजिब। इसलिए अगर कोई ज़बान से नीयत के अल्फाज अदा कर ले तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर कोई सिर्फ दिल में ही इरादा करके नमाज़ शुरू कर दे तो इसकी नमाज़ बिल्कुल दुरुस्त है, इसमें किसी किस्म की कोई कमी नहीं। लिहाजा जब आप तहज्जुद की नमाज़ अदा करने के लिए खड़े हों तो अपने दिल में ये पुख्ता इरादा कर लीजिए कि मैं अल्लाह ताला की रज़ा के लिए तहज्जुद की 2 रकात नमाज़ अदा कर रही हूँ। यही नीयत है, यही काफ़ी है। इसके बाद अल्लाहु अकबर कहकर इत्मीनान से खुशू के साथ अपनी नमाज़ शुरू कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह ताला हमारे अल्फाज से ज़्यादा हमारे दिलों के इखलास और नीयत को देखता है और इसी पर बेहतरीन अजर फरमाता है। अब एक ऐसा सवाल जिसके बारे में बहुत से लोग उलझन का शिकार रहते हैं और बार बार यही पूछते हैं, क्या तहज्जुद की नमाज़ अदा करने के लिए पहले सोना ज़रूरी है या बगैर सोए भी तहज्जुद की नमाज़ अदा की जा सकती है। आइए इस बात को नहायत ही आसान अंदाज़ में समझते हैं। इस मसले पर उलमा कराम की राय मुख्तलिफ में। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि तहज्जुद के लिए पहले सोना ज़रूरी नहीं, जबकि बाज़ उलमा की राय यह है कि तहज्जुद का असल मफ़हूम ही यही है कि इंसान कुछ देर पहले आराम करे, फिर नींद से बेदार होकर अल्लाह तबारक व तआला के हज़ूर खड़ा हो, नमाज़ अदा करे। यही वजह है कि जिनके उलमा की राय यह है कि सोना शर्त नहीं है, वो भी यही फरमाते हैं कि अफजल और बेहतर तरीका यही कुछ देर सोकर रात के आखिरी हिस्से में बेदार होकर और फिर तहज्जुद की नमाज़ अदा करें, क्योंकि यही तरीका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा नुमाया तौर पर साबित है। अलबत्ता अगर किसी शख्स को नींद ना आए या किसी वजह से वो सो ना सके लेकिन वो रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए नफल नमाज अदा करे तो इंशाल्लाह वो इस अजीम इबादत के अजर व सवाब से महरूम नहीं होगा। अल्लाह ताला अपने बंदों के इखलास को देखता है और अपने फजल से बहुत ज़्यादा अता फरमाने वाला है। इसलिए अगर सोना मुमकिन हो तो ज़रूर सोकर उठें और तहज्जुद अदा करें। अगर ऐसा मुमकिन ना हो तो भी अल्लाह ताला की बारगाह में खड़े होने की सादत को हाथ से ना जाने दें। अल्लाह ताला अपने करम से इस इबादत का अजर ज़रूर अता फरमाएगा इंशाल्लाह। मोहतरम नाज़रीन, अब आइए जानते हैं कि तहज्जुद की नमाज़ का वक्त कब शुरू होता है, कब तक रहता है, क्योंकि इस मसले को जानना भी हर शख्स के लिए
ضروری ہے جو اس عظیم عبادت کی سعادت حاصل کرنا چاہتا ہے۔ یاد رکھیے جب آپ عشاء کی فرض نماز ادا کر لیتے ہیں تو اس وقت سے تہجد کا وقت بھی شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد سے رات کے جس حصے میں بھی آپ بیدار ہوں اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے تہجد کی نماز ادا کر سکتے ہیں، البتہ اس کا آخری وقت طلوع فجر تک ہے، یعنی جیسے ہی فجر کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے تہجد کا وقت بھی ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے اگر آپ تہجد ادا کرنا چاہتے ہیں تو اسے فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے ادا کر لینا چاہیے۔ محترم ناظرین، اگرچہ پوری رات میں کسی بھی وقت تہجد ادا کی جا سکتی ہے، لیکن اس کا سب سے افضل وقت اور بابرکت وقت رات کے آخری حصہ ہے، یعنی وہ وقت جب سحری کا وقت قریب ہوتا ہے۔ یہی وہ گھڑیاں ہیں جن میں رحمت الہی اپنے عروج پر ہوتی ہے، یہی وہ لمحہ ہے جن میں دعائیں زیادہ مقبول ہوتی ہیں اور بندہ اپنے رب کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں یہ خوشخبری سنائی ہے کہ رات کے آخری حصے میں رب العالمین اپنی شان کے مطابق آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور اپنے بندوں کو پکارتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا میں اسے عطا کروں، کوئی مغفرت طلب کرنے والا میں اسے بخش دوں، ہے کوئی پریشان حال جو مجھے پکارے اور میں اس کی پریشانی دور کر دوں۔ اس لیے محترم ناظرین، اگر اللہ تعالیٰ آپ کو رات کے آخری پہر جاگنے کی توفیق عطا فرمائے تو اسے اپنی خوش نصیبی سمجھیں، کیونکہ ہر کسی کو یہ سعادت نصیب نہیں ہوتی۔ اس مبارک وقت کو غفلت میں نہ گزاریں، بجائے اپنے رب کے حضور کھڑے ہو جائیں اور اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، اپنے لیے، اپنے والدین کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کیجیے۔ یقین رکھیے کہ رب کریم اپنے درس مانگنے والوں کو کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ محترم ناظرین، اب آئیے یہ جانتے ہیں کہ تہجد کی نماز کتنی رکعت ادا کی جا سکتی ہے۔ بہت سے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوتا ہے کہ کیا تہجد کے لیے رکعتوں کی کوئی ایک مقررہ تعداد ہے؟ یاد رکھیے کہ تہجد کی نماز 2 رکعت بھی ادا کی جا سکتی ہے، 4 رکعت بھی، 6 رکعت بھی، 8 رکعت بھی اور 12 رکعت ادا کرنا بھی ثابت ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو زیادہ وقت عطا فرمایا ہے، اپنی استطاعت کے مطابق 4، 6، 8 یا 12 رکعت ادا کر لیجیے۔ اگر وقت کم ہے تو صرف 2 رکعت بھی اخلاص اور خشوع کے ساتھ ادا کر لیں، انشاءاللہ آپ کو تہجد کی نماز کا اجر و ثواب ضرور حاصل ہوگا۔ اصل مقصد رکعتوں کی کثرت نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی رضا، اخلاق اور خشوع کے ساتھ اس کی حضور کھڑا ہونا ہے۔ اس لیے جتنی توفیق ملے اتنی نماز محبت عاجزی کے ساتھ ادا کیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نیت اور اخلاص کو دیکھتا ہے، اس کے مطابق بہترین اجر فرماتا ہے۔ اب آئیے بات کرتے ہیں کہ تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کتنی بار پڑھنی ہوتی ہے، کیونکہ بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ تہجد کی نماز میں پہلی رکعت میں 8 مرتبہ، دوسری میں 7 مرتبہ، تیسری میں 6 مرتبہ، اسی طرح 5 مرتبہ، 4 مرتبہ، 3 مرتبہ، 2 مرتبہ اور آخری رکعت میں 1 مرتبہ۔ بعض لوگ یہ طریقہ اپناتے ہیں کہ اسی طریقے سے تہجد کی نماز ادا کرنی۔ دیکھیے تہجد کی نماز یہ نفل نماز ہے اور نوافل کے جتنے بھی طریقے بیان کیے جاتے ہیں وہ زیادہ سے زیادہ محتسب ہیں۔ ایسے نہیں ہے کہ اگر کوئی شخص پہلی رکعت میں سورہ اخلاص 8 مرتبہ ہی پڑھے گا تو ہی تبھی نماز ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی، ایسا بالکل نہیں ہے۔ تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص چاہے ایک ہی مرتبہ پڑھ لیں، پہلی رکعت میں ایک ہی مرتبہ پڑھ لیں، ہر رکعت میں ایک ہی مرتبہ پڑھی جائے تب بھی آپ کی تہجد کی نماز ہو جائے گی، اور اسی طرح اگر تہجد کی نماز میں سورہ اخلاص کے علاوہ کوئی اور سورت پڑھتے ہیں تو تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، اب آئیے جانتے ہیں کہ تہجد کی نماز ادا کرنے کا صحیح اور آسان طریقہ کیا ہے تاکہ ہماری عبادت سنت کے مطابق ہو، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں قبولیت کا ذریعہ بنے۔ سب سے پہلے نیت کیجیے۔ یاد رکھیے کہ نیت زبان کے الفاظ کا نام نہیں بلکہ دل کا پختہ ارادے کا نام ہے۔ جب آپ دل میں یہ ارادہ ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے تہجد کی 2 رکعت نماز ادا کر رہی ہوں تو یا کر رہا ہوں تو یہی نیت کافی ہے۔ اس کے بعد اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کر دیجیے۔ محترم ناظرین، یہاں ایک نہایت اہم بات سمجھ لیجیے، کیونکہ بہت سے لوگ لا علمی کی وجہ سے اس میں غلطی کر بیٹھتے ہیں۔ تکبیر تحریمہ، سورہ فاتحہ اور دیگر قرأت کو اس طرح پڑھنا ضروری ہے کہ اگر آس پاس کوئی شور نہ ہو تو کم سے کم آپ اپنی آواز خود سن سکیں، کیونکہ نماز میں قرأت زبان سے ادا کی جاتی ہے، صرف دل ہی دل میں الفاظ دہرانا قرأت نہیں کہلاتا۔ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بعض لوگ پورے اطمینان کے ساتھ نماز تو ادا کرتے ہیں لیکن نہ ان کے ہونٹ حرکت کرتے ہیں اور نہ ہی کوئی الفاظ زبان سے ادا ہوتے ہیں۔ بعد میں پوچھا جائے تو کہتے ہیں کہ ہم نے دل ہی دل میں سب کچھ پڑھے رہے تھے۔ یاد رکھیے کہ اس طرح نماز ادا نہیں ہوتی، کیونکہ تکبیر تحریمہ اور قرأت کی زبان سے ادا ہونا ضروری ہے۔ اس لیے ہر مسلمان کو اس غلط فہمی سے بچنا چاہیے کہ اپنی نماز کو درست طریقے سے ادا کرنا چاہیے۔ اس کے بعد پوری نماز اسی طرح ادا کی جائے گی جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عام نفل نماز عطا فرمائی ہے۔ تہجد کی نماز کے لیے کوئی الگ طریقہ، کوئی مخصوص انداز نہیں اور نہ ہی کوئی ایسی خاص صورتیں مقرر ہیں جنہیں پڑھنا لازم ہو۔ آپ سورہ فاتحہ کے بعد قرآن مجید میں سے جو صورت آسانی سے یاد ہو وہ پڑھ سکتے ہیں، پھر رکوع، سجدہ اور باقی تمام ارکان بھی اسی طرح ادا کر سکیں جس طرح دوسری نمازوں میں ادا کیے جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، یاد رکھیے اللہ تعالیٰ کے نزدیک محبوب عبادت وہی ہے جو اخلاص کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق ادا کی جائے۔ اس لیے تہجد کی نماز کو مشکل نہ سمجھیں بلکہ محبت اور خشوع کے ساتھ 2 رکعت کر کے جتنی توفیق ہو ادا کیجیے۔ یقین رکھیں کہ رات کی تنہائی میں اپنے رب کے حضور کھڑے ہونے والا بندہ اپنے خسارے میں نہیں رہتا۔ محترم ناظرین، زندگی کی سب سے بڑی کامیابی یہ نہیں کہ انسان دنیا میں کتنی دولت یا شہرت حاصل کرتا ہے بلکہ اصل کامیابی یہ ہے کہ اس کا رب اس سے راضی ہو جائے، اور تہجد کی نماز اسی رضا الہی کو پانے کا ایک عظیم ذریعہ ہے۔ اس لیے اس مبارک عبادت کو معمولی نہ سمجھے بلکہ اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ اگر آج سے روزانہ ممکن ہو تو ہفتے میں چند راتوں سے آغاز کر لیجیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو وہ عمل بہت زیادہ پسند ہے جو اخلاص کے ساتھ ہمیشہ کیا جائے، چاہے وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو۔ اپنے
اپنے بچوں کو بھی تہجد کی اہمیت بتائیں، اپنے گھر والوں کو بھی اس کی ترغیب دیجیے تاکہ ہمارے گھروں میں رات کی خاموشیوں میں سجدے ہوں، دعائیں ہوں، قرآن کی تلاوت ہو، اللہ کی رحمتیں نازل ہوں۔ اللہ کرے کہ ہماری زندگی کی کوئی ایک تہجد ایسی ہو جس میں مانگی گئی دعا ہماری تقدیر بدل دے، ہمارے گناہ معاف ہو جائیں، ہماری پریشانیاں ختم ہو جائیں اور قیامت کے دن یہی سجدے ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بن جائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں تہجد کی پابندی کرنے کی، اس کی لذت نصیب فرمانے اور اپنی رضا اور جنت الفردوس عطا فرمانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں تہجد کی عظیم نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں میں اپنی محبت فرما اور ہمیں رات کے آخری پہر اپنے حضور حاضر ہونے کی سعادت نصیب فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے دلوں کی پریشانی دور فرما، ہمارے رزق میں برکت عطا فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہماری دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی نصیب فرما۔ اے اللہ ہماری زندگی کی ہر تہجد کو اپنی رضا، اپنی رحمت اور اپنی قربت کا ذریعہ بنا دے اور ہمیں ایمان پر زندہ رکھ، ایمان پر موت عطا فرما اور جنت الفردوس میں اپنے محبوب نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ نصیب فرما، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں میں شیئر ضرور کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کمنٹ سیکشن میں اللہ تعالیٰ کے بابرکت ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور لکھیں اور شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔